अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज कुछ उन अफवाहों बातों के ऊपर आपके साथ डिस्कस करूँगा चीज़ों को जो इस वक्त मुहर्रम के उम्रे के हवाले से लोगों के अंदर मशहूर की जा रही हैं। आज की वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वक्त उन बहुत सारी अफ़वाहों का इंशाल्लाह तदारुक हो जाएगा जो आप आजकल ग्रुप्स के अंदर सुन रहे होंगे या एक दूसरे से आप तक पहुंच रही होती हैं, क्योंकि वो खबरें मोतबर नहीं होती, तो उन पे हम थोड़ा-सा बाद मर्तबा सोचे समझे बगैर बिलीव भी कर लेते हैं। देखें, इस वक़्त एक बात जो बड़ी मशहूर हो रही है, वो ये हो रही है कि सऊदीया ने वीज़े रोक दिए उम्रे के और इस वक़्त आप पैकेजेज़ बुक ना कराएँ, क्योंकि जो है कुछ नया ऐलान होने वाला है। भाई, वो उम्रे के वीज़े रोक दिए, उम्रा वीज़ा तो खुलने ही 10 जून के बाद थे, तो कौन से वीज़े रोक दिए हैं? अब लोग जो हैं थोड़ा-सा पैनिक में चले जाते हैं कि जी, ये तो उम्रा वीज़ा रुक गया है। अरे भाई, रुका कहाँ है? खुला ही नहीं था तो रुकेगा कैसे? देखिए, इस हद तक तो बात दुरुस्त है कि जब भी नया उम्रा सीज़न शुरू होता है तो कोई ना कोई नई पॉलिसी आती है और जो एक्सपेक्टेड भी है कि आएगी, उसके हवाले से कुछ ना कुछ बाज़गश्त तो मौजूद है। लेकिन अभी वो 100% इम्प्लीमेंट होगा, नहीं होगा, अभी उसका हातिमी तौर पर नहीं कहा जा सकता। अच्छा, उसमें भी बहुत सारी बातें वो हैं कि जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि वो 100% नहीं हो सकती। जैसा कि आपको यहाँ से जो है वो 100% ही अपना होटल बुक करके जाना है, चाहे ट्रैवल एजेंट से या ऑनलाइन या जो भी है आपको बुक करके जाना होगा, क्योंकि मेरा नहीं ख़्याल कि ये हो सकता है 100% ही। हाँ, इसके लिए किसी हद तक पाबंद ज़रूर किया जाएगा, लेकिन आप ये समझिए कि अगर 100% ये होगा, तो बहुत सारे ऐसे लोग जो सिर्फ़ टिकट वीज़ा लेकर जाते हैं और होटल वो वहाँ जाके खुद करते हैं, या उनके रिश्तेदार हैं वहाँ, उनके यहाँ कुछ दिन ठहरते हैं, या फिर वो होटल जो है वो जाके बुक करते हैं, कुछ दिन उनके यहाँ ठहरते हैं, फिर उम्रे के लिए जाते हैं या किसी और शहर में मुकीम रहते हैं, फिर चंद दिन के लिए मक्का और मदीना जाते हैं। तो ये सबके लिए एक तरह से बहुत आज़माइश हो जाएगी। तो ये मेरा नहीं ख़्याल कि सऊदी गवर्नमेंट इस तरह का कोई ऐलान 100% के लिए करे। उसमें डेफ़िनेटली कोई ना कोई गुंजाइश रखी जाएगी और चीज़ ये जाएगी, क्योंकि इससे डेफ़िनेट है कि उम्रा इंडस्ट्री के ऊपर भी, इवन उनकी अपनी एक तरह से ये ट्रैवल इंडस्ट्री भी है, तो उसके ऊपर जो है अच्छा ख़ासा असर पड़ने का ख़दशा है। तो ये जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि 100% नहीं होने वाला। अच्छा, एक बात जो मैं यहाँ करना चाहूँगा कि देखें, ऑथेंटिक चैनल्स देखा करें, जहाँ आपको रिलायबल इन्फॉर्मेशन मिले। हर बंदे की सिर्फ़ व्यूज़ की ख़ातिर आप जो है ना वो कुछ भी बनाते हैं, कोई भी न्यूज़ स्प्रेड करते हैं, तो ऐसी चैनल्स को ना देखें तो बेहतर है, क्योंकि वो र्यूमर्स फैलाने का ज़रिया बन रहे होते हैं, मिस इन्फॉर्मेशन फैलती है, लोगों के अंदर तज़ब्ज़ुब आ जाता है। अब अच्छा-खासा आदमी ने इरादा किया हुआ है उम्रे पे जाने का, अब वो कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन बेचारा सुनता है तो वो परेशान हो जाता है, वो कहता है कि यार अब क्या होगा? अब तो चीज़ें शायद मेरे बजट के बाहर चली जाएँगी या मेरा जाना मुश्किल हो जाएगा, तो वो तज़ब्ज़ुब में आ जाते हैं। तो परेशानी अलग होती तो है नहीं। कोफ्त और टेंशन से बचने का सिर्फ़ वाहिद हल ये है कि आप रिलायबल यूट्यूब चैनल्स को ही देखें, जहाँ से आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिले, ना कि आपके पैनिक करने के लिए वहाँ पर खबरें हों और ऐसे थंबनेल देख कर के जिनके ऊपर मैं तो उनको क्लिकबेट वाले थंबनेल ही कहता हूँ, वो आप क्लिक करें और फिर उसके बाद आप परेशान भी हों। तो बेहतर है कि रिलैक्स रहें और इस चीज़ पे ख़ैर आप ज़रूर जो है ना वो रहा करें कि कोई भी हुकूमत अपनी इंडस्ट्री को नुकसान नहीं पहुँचाती। अगर कोई नई पॉलिसी आएगी भी, तो वो मोतमरीन के फ़ायदे के लिए होगी। अच्छा, अगर ये पॉलिसी आती है कि 100% ही आपको यहाँ से बुक करा के जाना है, आने-जाने की इन्फॉर्मेशन और हर चीज़ बता कर जाना है, तो देखिए इसमें भी कोई हर्ज नहीं है, और बल्कि इसको फिर मैं यूँ कहूँगा कि जो कुछ भी है अपने ही हाथों के हैं करतूत। क्योंकि तो मसला ये है कि हमारे बहुत सारे जो एक माफ़िया, मैं तो उनको माफ़िया ही कहूँगा, क्योंकि ये जो वहाँ गए लोग और भीख माँग रहे थे और उन्होंने हमारे मुल्क का भी नाम बदनाम किया, हमारा इमेज भी ख़राब किया, तो ये सारी बर्बादी उसी वजह से हो रही है और इसके अलावा कोई वजह नहीं है। क्योंकि जब भी कोई नई पॉलिसी आती है, उसमें कोई सख्ती होती है, तो सख्ती की वजह यही होती है कि हमारे ही लोगों के कोई वहाँ पे ऐसे कारनामे होते हैं कि जिसकी वजह से
جو وہ ملک ہے وہ ایسے میجرز لینے پہ مجبور ہوتا ہے کہ آپ کے لیے سختی کر دی جائے. اب کرنا مثال ہے، آپ ابھی دیکھیں نا جو نیوز میں آیا 4,500 لوگ پکڑے گئے تھے جو بھیک مانگ رہے تھے. اب کیا 4,500 لوگوں نے یا وہ کہہ لیں 5,000 لوگوں نے، ٹھیک ہے، مگر اب 50 لاکھ لوگ جو ہے سفر کریں گے. تو اب کیا ہے کہ کرنا جو ہے وہ ایک آٹے میں نمک جتنے لوگوں نے بھی نہیں ہوتا، اور کرنا ایک بہت بڑی تعداد میں ہوتا ہے. تو بہرحال انفارچونیٹلی اب کیا کر سکتے ہیں. یہاں پہ اس میں کچھ ٹریول ایجنٹس بھی انوالو تھے، اس طرح کی بھی خبریں آئی تھیں کہ وہ بھیج رہے تھے اپنی جیب سے، اور پھر یہ تھا کہ وہ وہاں سے جب آئیں گے تو وہاں سے ان کے ساتھ ریشو طے ہوا تھا کہ اتنا کما کے لائیں گے تو اتنا ٹریول ایجنٹ کو دیں گے، اتنا اپنے پاس رکھیں گے. تو اس طرح کی بھی حرکتیں تو دیکھیں، گندی مچھلیاں گندے انڈے ہر جگہ پائے جاتے ہیں. اپنے سیکنڈ ٹاپک کی طرف جانے سے پہلے میں آپ کو یہ عرض کروں گا کہ دیکھیں چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے تاکہ بر وقت آپ کو صحیح انفارمیشن مل سکے. ویڈیو کو لائک کر کے دوسروں تک ضرور پہنچائیے، کیونکہ جو بھی انفارمیشن آپ آگے پہنچائیں گے ایک طرح سے صدقہ جاریہ ہے. جو لوگ جانے کی تیاری کیے ہوئے ہیں اور ان کے ذہن میں کوئی تذبذب ہے تو وہ انشاءاللہ اس سے دور ہوگا، ان کی ذہنی الجھن دور ہوگی. تو یہ بھی ایک باعث ثواب کام ہے. کچھ جاننا چاہیں، کچھ پوچھنا چاہیں تو نیچے کامنٹ کر سکتے ہیں آپ، اور کامنٹ کے اندر ہم سے جو ہے وہ سوال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ علم ہوگا تو اسی وقت، اور اگر نہیں ہوگا تو پوچھ کر انشاءاللہ آپ کو صحیح انفارمیشن ضرور بتائی جائے گی. ہمارا یوٹیوب چینل کے ساتھ ساتھ ہمارا واٹس ایپ چینل ہے، اس کو بھی فالو کیجیے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے اس وقت آ رہے ہیں، ان کو بھی آپ فالو کیجیے. انشاءاللہ اس کے ذریعے بھی آپ کو پیکیجز کی بھی اور دیگر انفارمیشن بھی آپ تک پہنچتی رہے گی. آئیں اپنے دوسرے ٹاپک کی طرف، اور ہمارا دوسرا ٹاپک ہے کہ کیا وہاں پر اس وقت ہوٹل مہنگے ہونے والے ہیں مکہ میں؟ تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ کوئی خاص جو ہے فرق نہیں آنے والا ہوٹل کے اندر. کیونکہ جس بحاف پہ کہا جا رہا تھا کہ ہوٹل مہنگے ہو جائیں گے، وہ ابھی معاملہ رک گیا ہے. وہ معاملہ کیا تھا؟ وہ معاملہ یہ تھا کہ جو گنا گلی کی بیک سائڈ والے تمام ہوٹل تھے، ووکو تک، یہ سمجھی کبری کے بعد تک، جو چھوٹے ہوٹل تھے جن کو ہم بلڈنگ والے ہوٹل کہتے تھے، وہ تمام کے تمام ٹوٹنے جا رہے تھے. اور وہ جگہ خالی کرا لی گئی تھی، وہاں کی بجلی بھی بند کر دی گئی تھی، کچھ بلڈنگوں کو ڈیمولش بھی کر دیا گیا تھا. مگر اس حج سیزن کے اندر وہ تمام کام روک دیا گیا ہے اور اس جگہ کو واپس کھول دیا گیا ہے. تو امید یہ ہے کہ فی الوقت جو ریٹ ہے وہ نہیں بڑھیں گے، اور انشاءاللہ جو عمرہ سیزن ہے وہ اسی طرح سے ایک نارمل ریٹس کے ساتھ ہی انشاءاللہ آغاز ہوگا، اور سفر میں بھی وہی ریٹ تقریباً چلیں گے. محرم اور سفر تقریباً سیم ریٹ جائیں گے، اور اس کے بعد ربیع الاول سے ریٹ پڑنا شروع ہوتے ہیں. آپ سب کے علم میں، کیونکہ یہ سیزن بن جاتا ہے، بہت لوگ ربیع الاول میں جاتے ہیں، تو اس وجہ سے ربیع الاول میں ریٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا. جس طرح سے اس وقت لوگوں کا رش ہے، اس کی وجہ سے یہ ضرور فیل ہو رہا ہے کہ ایئر فیئر ایکسپینسو ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے شاید ہمارا عمرہ مہنگا ہو جائے. انٹل اور انلیس ابھی ایسی کوئی ریزن نظر نہیں آ رہی جس کی وجہ سے عمرہ ایکسپینسو ہو. میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ریلیکس رہے، اور عمرہ سیزن اسٹارٹ کیونکہ آلموسٹ ہو چکا ہے، آپ اپنی تیاری کو بھرپور کیجیے اور فوری ویزا لگنے کو دیجیے، تاکہ آپ جیسے ہی ویزا، کیونکہ جیسے ہی انٹری وہاں کھلے گی، آپ وہاں پہنچیں گے تو آپ کو کم رش ملے گا. اور کم رش کا جو مجھے سب سے بڑا بینیفٹ لگتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو حتیم میں بھی ایزیلی جانے کو مل جاتا ہے، اور آپ کو حجر اسود جو ہے وہ بھی چومنے کو مل جائے گا. حتیم کا بھی یہ ایشو ہے کہ حتیم پہلے جو ہے وہ 24 آورس کھلا ہوتا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ رش کی وجہ سے کہ پہلے مرد، پھر اس کے بعد خواتین، پھر مرد، پھر خواتین، اس طرح وہ بیچ بنا کر اندر بھیجتے تھے. لیکن اب وہ بھی ختم کر دیا ہے، اور اب ٹائمنگ بنا دی ہے صبح میں خواتین کی اور رات میں مردوں کے لیے. تو اب یہ بھی ایک آزمائش ہے. تو بہتر یہ ہے کہ جب کم رش میں آدمی جائے گا تو جلدی نمبر بھی آ جائے گا، اور دلی مراد جو ہوتی ہے ہماری وہ پوری ہو جائے گی. کیونکہ حتیم اٹ سیلف کعبے کا ہی حصہ ہے. یہ ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو یہ بات نہ پتہ ہو، اور یہ ہمارے لیے آسانی ہو گئی ہے، ہم جیسے جو گناہگار مسلمان ہیں، کہ ان کو یہ سعادت مل جاتی ہے کہ وہ حتیم کے اندر نماز ادا کر لیتے ہیں. یعنی یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ہم نے کعبۃ اللہ کے اندر نماز پڑھی. تو ضرور کوشش کریں جب جائیں کہ آپ کو حتیم کے اندر 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کا موقع مل جائے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ.
نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، آگے شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.